हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद। उस पर ख्वारानो का रवानशी जानान रागे, उस पर हिफाजत की यतीमान शी जानान रागे, उस पर सूख ज्वंदे लुण पज़्म का खखे न की, उस पर इंसान असल के इंसान शी जानान रागे। आगा दिमाड़ी द किसरा रबिरा कुर्जी की, उस पर द इस्लाम उचत निशान शी जानान रागे, उस पर बैतुल्ला शरीफ सपाशी द भूतानो, उस पर द बिलाल पहुल अजान शी जानान रागे। ए मुसलमानानो गुनाहगारो मुबारक शई, उस पर द क़यामत तकलीफ आसान शी जानान रागे। देर का गुनाहगार दे खुनात ख्वान द पाक हबीब दे, बचपा पे गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे, बचपा पे गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे। टोल मलगरी मोहब्बत सर दुरूद शरीफ व अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम, बुजुर्गान दीन, मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा और स्टेज बांदे नास द नौजवानान अहनाफ पाकिस्तान, ज़ुआमा मशरान, वक़्त इंतहाई मुख्तसर दे द टोलो तारुफ तकरीबन तासुता शवे दे और तासु अक्सर पेजनई द बरादर मोहतरम हर दिल अजीज शख्सियत, मुसन्निफ व मुअल्लिफ, अदीब व खतीब, मुनाज़िर इस्लाम, शमशेर बेनियाम, फजीलत शेख हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम महमूदी साहब दामत बरकातुहुम व फयूज़ातुहुम, ददई पर हुक्म बांधे स्तासो दे अलाके तो दे मजलिस ता द हाजिर दो शरफ मिलाव शर द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत तय्यबा हवाले सरा ददे बा बरकता महफल इनकाद शवे दे द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत तय्यबा अदा से यौ दरियाबो समंदर दे द गम दरियाबो समंदर चे न साहिल मालूम दे, नई किनारा मालूम अदा, नई सेड़ो तरफ मालूम दे, नई जवर वाले मालूम दे, अगे के चे सुमरा मलगलरी दी और सुमरा बेशबहा कीमती मादनियाती अगा जमाउस्ता अक्लो फहम इदराक द अगेना कम दे। बहरहाल द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत तय्यबा अरब पहलू बयानुल ग्राम दी द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत तय्यबा यौ द विलादत बास दे, द्वेम द आका मदनी द हिजरत दे, द्रेम द आका मदनी द नबुव्वत और सलोरम द आका मदनी द रहलत और द हर यौ मौजू तकरीबन घंटा घंटा वाड़ी ज मुख्तसर सिर्फ जलक्याने और स्तासो दौड़ान दे यौसो अगा अल्फाज और दखपल मशरान और मलफूजात दम ब्याबा इजाजत वाड़म। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया ता द रबीउल अव्वल पमियाश के आमद शवे दे। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे दुनिया ता कला आमद के दो पकम वक्त आका मदनी पैदाइश के दो मोर बीबी आयशा मोर बीबी आमीना फरमाई
وی چه زده آقا مدنی دا پیدائش پا درد پانده تکلیف پانده نیم پویا شوی دا آقا مدنی پیدائشم ناشنا دے مور بی بی آمینہ وی عام حالاتو کے چکل با زمنگا اوبورا چلولو نمبرو منگا قبائلی خلقو دا لر زینبم اوبرا چلولے چکل میں حضور پگیڑا شد مور بی بی آمینہ وی زباد مکے شکلن اسمکا کتلم اگا شکلن اسمکا با ماتا دا مالوچونا اللہ زیادہ نرمولا کلچ میں حضور پگیڑا شد چه زبا کوئی تا اولا سیدم پزید دے چه کوئی کے بوکس وڑم دکم اوبرا اوباسم زما کوئی تا رسیدلو سارا دا کوئی اوبابا دا کوئی دا ویخنا دا کوئی سر تا بخبلا را اوخاتے مور بی بی آمینہ دام فرمائی چه پا کمش پا حضور پیدا کیتا زد حضور دا پیدایش پا درد و تکلیف نیم پویا شوی کمرہ معطر شوا مزین شوا مبارک شوا پاکیزہ شوا کمرہ کے نور اورانا پیدا شوا مور بی بی آمینہ وی زما کرتے کے نظر شا باہر میں اکتا دا اسمان ستوری زما کور تو انگر تا کشوی دی زما کور کے دا اسمان ستوری پڑھتے گی مور بی بی آمینہ دام فرمائی ویزا دا دے اگا پا حالاتو پا تماشا سارا زمشغول شم پا دیکھ کے پیاتو کے عمر چے پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کا تشریف راوڑا آقا مدنی دراتلو سارا سم دنیا تا چے زندہ راگے رب کائنات تا پا سجدہ پرے وطا مور بی بی آمینہ فرمائی دا حضور ولادت دا نور و معشومانو پشان نو ام زنانا معشوم پیدا کی گی اگا معشوم تا دا غسل دا پاکوالی ضرورتی حضور دنیا تا پاکیزہ را گلے دا غسل ضرورت ورطنو پاک و سفارا گلے معشوم پیدا شی خلق کپڑوں کے تاو کی او بیاور تستر کے توری کی مور بی بی آمینہ وی یو زنانا لارا کپڑے را واغستے حضور کپڑا کے تاو کا ماتے راوستا رانجو پس لارا چرانجے راوڑل ماتا وی آمینے قسم پخدیس تادا پچستر کی پیدائشی و قدرتی توری دی دا زمادہ آقا مدنی آمد دے دا ارچاق پل اندازی او دا ارچاق پل تخیلاتی او دا ارچاق پل الفاظی دا آقا مدنی دا پیدائش کے بیات و حالات غمجن پدے الفاظوں کے نقل کئی غمجن دا آقا سہر ذکر کئی پکم سہر چے دا آقا مدنی آمد شوے دے پکم سہر چے دا آقا مدنی پیدائش شوے دے دا 571 اسوی 20 اپریل یکم دجے نو ربیع الاول دا صبح صادق تین کے آقا مدنی چے دا مور بی بی آمینی غیر تا تشریف راوڑا غمجن وی دا سہر کنن دیر مزیدار گندخکاری ہر طرف خوشبوئی دا قرار گندخکاری جوڑے رحمت عالم تشریف راوڑی ملائک پا قطار انتظار گندخکاری یو جنڈا پا کعبہ بل پکور دا جانان یو جنڈا پا اقصا سلوی کار گندخکاری بزنگل زناور ہم خوشحال دی دیر وائی دوست اللہ جلوتار گندخکاری بزنگل زناور ہم خوشحال دی دیر وائی دوست اللہ جلوتار گندخکاری نن پکور دا جانان ستوری سمرا غرزے گی یو رڑا یو پرقا یو بہار گندخکاری آمینی بی بستا مبارک مبارک ستا بچے دا نبیانا سردار گندخکاری دراتلو سر سمی محبوب پر سجدہ دے دراتلو سر سمی محبوب پر سجدہ دے دا اللہ سر خاص راستار گندخکاری آمد دے دراتلو سارا سم میں محبوب پر سجدہ دے دا اللہ سارا خاص رازدار گندخکاری دا آقا مدنی پیدائش و ولادت تا رب کائنات دا صبح صادق انتقام ہوگا ولی دا صبح صادق انتقام ہوگا خاموش پیغام دے صبح صادق کنا رازی کنا چوک دش پا تیرشی دش پی ظلمتو تیاری تیرشی دش پی چکم اگا ظلمتو تیاری اگا قد بشوی صبح صادق تصار پیغام اور کئی درانا پیغام
ترانا